رحمت کا اجالا چھایا رحمت اجالا چھایا ہے میلاد کا موسم رحمت کا اجالا چھایا ہے رحمت کا اجالا چھایا ہے میلاد کا موسم خوشیوں میں جھوم کر پڑھئے میلاد کا موسم آیا ہے رحمت کا اجالا چھایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے رب نے یہ جہاں چمکایا ہے رب نے یہ جہاں چمکایا میلاد کا موسم آیا ہے رب نے یہ جہاں چمکایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے جھنڈے ہیں لگے گلیاں ہیں سجی جھنڈے ہر سو ہے نبی کی دھوم مچی کہ جھنڈے ہیں لگے گلیاں ہیں سجی جھنڈے ہیں لگے گلیاں ہیں سجی ہر سو ہے نبی کی دھوم مچی سرکار کی آمد کے صدقے سرکار کی آمد کے صدقے گلزار جہاں مسکایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم موسم آیا ہے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہر شخص اپنی زبان سے یہ مصرع ادا کرے آپ بھی اس مصرع کے ساتھ اس بابرکت اور بہار محفل میں شریک ہو جائیں محبتوں کے ساتھ باواز بلند پڑھیں میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے رب نے رب نے یہ جہاں چمکایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے اور یہ بند بھی ملاحظہ فرمائیں گے ہم کیوں نہ کریں چرچا ان کا مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر
نعرہ رسالت میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے رب نے ساتھ یہ بندلی سماعت فرمائیں گے بس میں آپ سے یہی گزارش کرتا رہوں گا کہ آپ میرے ساتھ مل کر اس خوشی میں شریک ہوں اور اپنی غلامی کا ثبوت پیش کریں محبتوں کے ساتھ پڑھیں میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے جب دائی حلیمہ نے جب دائی حلیمہ نے دیکھا دل جہاں سے ہوئی ان پر شیدا جب دائی حلیمہ نے دیکھا دل جہاں سے ہوئی ان پر شیدا کہ جب دائی چاند یہ ہم نے پایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم رب نے یہ جہاں رب نے جہاں چمکایا میلاد کا موسم آیا ہے اور یہ بندی ملاحظہ فرمائیں گے سبحان اللہ کیا صورت ہے اب بھی آپ خاموش رہیں گے محبتوں کے ساتھ کہیے سبحان اللہ ہمارے آقا و مولا کی تعریف ہو رہی ہے جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اللہ کا بے پناہ کرم ہے اس کا شکر ہے اس کا احسان ہے کہ اس نے ایسا رحمت والا نبی ہمیں عطا فرمایا ہم اس کی تعریف و توصیف سن کر خاموش رہیں ایسا نہیں ہو سکتا اب اللہ کی کبریائی بیان کریں کرتے رہیں کہ اللہ نے ایسا رحمت والا نبی ہمیں عطا فرمایا محبتوں کے ساتھ پورا مجمع کہیے سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ کیا صورت ہے سبحان اللہ کیا صورت ہے ماشاء اللہ کیا سیرت ہے سبحان اللہ کیا صورت ہے ماشاء اللہ کیا سیرت
یہ بند کی ملاحظہ فرمائیں، بہت ہی خوبصورت بند ہے آصف بابو، دیکھیے یہ ایک ماشاءاللہ مہمان رسول ہیں، یہ ایک طالب علم ہے جو آج بھی اللہ تعالیٰ جھارکھنڈ کی ایک عظیم درسگاہ مرکزی دارالآخرت میں زیر تعلیم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ سبھی حضرات مل کر دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں علم نافع عطا فرمائے۔ آج یہ ایک بہت اچھے قرأت سبا کا کورس کر رہے ہیں اور حافظ بھی ہیں ماشاءاللہ اور بہت اچھے قاری انشاءاللہ، یہ آپ کے دیار کے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ اور بلندی عطا فرمائے، انہیں بہترین عالم دین بنائے ماشاءاللہ۔ میں ان کی توجہ چاہوں گا، یہ اپنی سریلی آواز میں اگر یہ اس طرح گنگنائیں تو بہت اچھا لگے گا۔ میلاد کا موسم آیا ہے، میلاد کا موسم آیا ہے، رب نے یہ جہاں چمکایا ہے، رب نے یہ جہاں چمکایا ہے، میلاد کا موسم آیا ہے، اور یہ گستاخ ہے جو ان سے روکے، یہ عشق نبی کے جھنڈے ہیں، یہ عشق نبی کے جھنڈے ہیں، گستاخ ہے جو ان سے روکے، گستاخ ہے جو ان سے صورت ہے۔ میں علماء کرام کی خصوصی توجہ چاہوں گا اور ان سے دعا لے کر یہ بند میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے۔ علامہ نثار صاحب ماشاءاللہ، یہ ایک جہاں ایک بہت ہی اچھے ادیب، بہت اچھے عالم ہیں، وہیں ایک بہت خوبصورت اور بہت نفیس شاعر بھی ہیں۔ یہ شعر و شاعری کی نزاکت کو خوب سمجھتے ہیں اور یہ کلام بھی انہیں کے ہم نما، انہیں کے دوست کا لکھا ہوا ہے جو میں پڑھ رہا ہوں، اس لیے میں خصوصی توجہ چاہوں گا، ملاحظہ فرمائیں گے۔ رحمت ہے سراج منیر بھی ہیں، رحمت ہے سراج منیر بھی ہیں، شاہد ہیں بشیر و نذیر بھی ہیں، رحمت یا سیتا
مولا نے عطا فرمایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے رب نے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے حیوان کرے سجدے ان کے حیوان کرے سجدے ان کے پتھر بھی پڑے کلمے ان کے حیوان کرے سجدے ان کے پتھر بھی پڑے کلمے ان کے کہ حیوان کرے سجدے سورج پلٹایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا ہے رب نے یہ جہاں چمکایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے اور آخری بند دیکھیں خیر لك من أولاك جل خیر لك من أولاك جل ہے ذکر نبی میں حشر تل خیر رب نے یہ جہاں چمکایا ہے رب نے یہ جہاں چمکایا ہے میلاد کا موسم آیا ہے میلاد کا موسم آیا آپ پڑھ کے دیکھئے بہت اچھا پڑھیں گے میلاد کا موسم میلاد کا موسم آیا ہے یہ ہماری اور آپ کی بھی مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ ہمارے درمیان رہنے والے حضرت منظر القادری صاحب حضرت مولانا امانت صاحب اللہ روضہ رسول سرکار کے روضے کی زیارت کر کے یہاں تشریف لائے ہیں ہم اگر ابھی تک نہیں گئے ہم سے مراد وہ لوگ ہیں جو اب تک جن کی حاضری نہیں ہو پائی ہم اگر اب تک نہیں گئے تو کم سے کم ان آنکھوں کو تو دیکھ رہے ہیں جن آنکھوں میں گنبد خضرا کا جلوہ بسا ہے جن آنکھوں نے گنبد خضرا کو جو دیکھا ہے تو یہ ہماری بھی خوشبختی ہے کہ ہم ان کی زیارت کر رہے ہیں جو روضہ رسول کی زیارت کر کے آئے ہیں
اللہ ہم سب کو زیارت حرمین شریفین عطا فرمائے. کہیے آمین. میں ایک اور کلام پڑھ رہا ہوں, بہت ہی خوبصورت کلام, بلکہ میں ان جو لوگ سرکار کے روزے کی زیارت کر کے تشریف لائے ہیں ان کو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں اپنے ان اس نظم کے ساتھ, اس تہنیت کے ساتھ سماعت فرمائیں گے. درود شریف ایک مرتبہ اور پڑھیے بآواز بلند. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد علیہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سبحان اللہ کہنے کا مقام ہے, خوشی میں جھوم کر کہیے سبحان اللہ. دل و نگاہ میں لہرا کے احترام آئے, لبوں سے چوم کے جو مسجد حرام آئے, لبوں سے چوم کے جو مسجد حضرت علامہ مولانا مدثر رضا صاحب چلا بلند آواز سے نعرہ لگائیے تو سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, دلدار کی آمد. مولانا فرمائے ہمارے درمیان آج کے آج کے جلسے کے خصوصی خطیب حضرت علامہ مولانا مدثر رضا صاحب چلا ممبر رسول پہ تشریف لا چکے ہیں. بہت جلد ان کی بصیرت افروز تقریر, ان کی نورانی تقریر سے ہم اور آپ استفادہ کریں گے. محبتوں کے ساتھ تھوڑی دیر آپ تشریف رکھیں, جیسے دیکھیں ایسی حسین داتیں ہمیں بہت کم میسر آتی ہیں. زندگی کے شب و روز اس بھاگ دوڑ کی زندگی میں ہم اور آپ اس قدر مصروف ہیں کہ بہت کم ایسا وقت ملتا ہے جہاں ہم بیٹھ کر اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کریں اور سنیں. اس لیے جو وقت اللہ نے ہمیں دیا ہے اسے غنیمت سمجھیں اور اس کا شکر ادا کریں. کہیے محبتوں کے ساتھ سبحان اللہ. مولانا فرمائیں گے تیرے نصیب پہ رفعت بھی ناز کرتی ہے, صرف سر ہلا رہا ہے. ہم ہر جلسے میں کہتے ہیں کہ بھائی رضوی نیٹ ورک, رضوی دولہا چینل جو اسلامی پروگرام نشر کرتا ہے اسے آپ حضرات دیکھا کریں تو اسے کم سے کم زبان ہلانا چاہیے, انعام دینا چاہیے مجھے. زبان سے ہی صحیح,
لیکن یہ خاموشی کے ساتھ صرف سر ہلا رہا ہے. میں کہوں گا کہ محبتوں کے ساتھ کہو سبحان اللہ. کہاں کہاں سے گزرتے تیرے رام آئے. ایک اور دیوانے کی حاضری ہوئی ہے ماشاءاللہ. یہ بھی بہت ہی خوبصورت پروگرام اپنے در دولت پہ حضور غوث پاک کا کراتے ہیں. اللہ بھی پناہ برکتیں عطا فرمائے ان کی عمر میں اور آپ تمام حضرات کی عمر میں. ملاحظہ فرمائیں گے یہ شعر. لبوں سے چوم کے جو مسجد حرام آئے سبحان اللہ. تیری نگاہ میں آیا جو تیری نگاہ میں آیا جو جلال تو سنا تمام انہوں نے بھی سرکار کے روزے کی زیارت کی ہے اور ابھی پھر اللہ نے چاہا تو بہت جلد یہ مستقل رہنے کے لیے مستقل یعنی سالہ سال رہنے کے لیے یہ مدینہ منورہ کی سرزمین پہ تشریف لے جا رہے ہیں. اللہ تعالی ان کی منتیں برائیں اور قبول فرمائیں ان کی حاضری کو. میں ان کے حوالے سے یہ بندہ اپنا پہنچا رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے. دلوں نگاہ میں لہرا کے احترام آئے مینا کی وار
لبوں سے چوب کے جو مسجد حرام آئے اور صفا و مروہ کی صفا و مروہ کی گردش نے آج چونکہ ان کا بھی کلام مجھے پڑھنا تھا حضرت جناب منظر القادری صاحب کا لیکن وقت بہت کم ہے اور علامہ مدثر رضا صاحب قبلہ کو ابھی تھوڑی دیر بعد ٹرین ان کا انتظار کر رہی ہے کہیں اور سفر پہ نکلنا ہے اس لیے میں آخری شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت فرمائیں گے زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ پھر کبھی میں پڑھوں گا منادہ فرمائیں گے دل و نگاہ نے بوسے تیری زبان کے لیے دل و نگاہ نے بوسے تیری زبان کے لیے دلوں نگاہ نے
سلام آئے در حضور پہ پڑھنے کو جب سلام آئے شاہد رضا اور عابد رضا یہ شہزادے ہیں جناب منظر القادری صاحب کو ملا کے مجھے خوشی ہوتی ہے انہیں دیکھ کر ان سے دیکھ کر انہیں دیکھ کر ہمارے معاشرے کو بھی سبق لینا چاہیے کہ کیسا باشرہ لڑکا ماشاءاللہ انہوں نے پالا ہے اور کیسی خوبصورت تربیت دی ہے اللہ تعالیٰ ان حضرات کی عمروں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے ملاحظہ فرمائے وہ حضور نعمت العلماء حضرت مولانا نعیم الدین صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے نعت پاک کے دو تین بند سماعت فرمانے یہ باراں نہ ہوتی یہ باراں نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا یہ باراں نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا نہ شمس و قمر کی جبھی جگمگاتی نہ شمس و قمر شاخوں پہ بیٹھے گلی مسکراتے نہ شاخوں پہ بیٹھے گلی مسکراتے نہ شبنم برس کر گلوں کو نہ شبنم برس کر گلوں کو کچھ بھی نہ ہوتا
خوبصورت بند منظور نعمت العلماء کیا لکھتے ہیں ملاحظہ فرمائیں گے منائیں گے تا حشر ایمان والے منائیں گے تا حشر ایمان والے یہ محفل سجائیں گے قرآن والے یہ محفل سجائیں گے قرآن والے لگائیں لگائیں گے